الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد وقال تعالى في مقام آخر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم جرامي قدر حاضرين سامعين احادیث نبویہ کے ذخیرے میں کل 14 حدیثیں ایسی ہمیں ملتی ہیں کہ جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احادیث میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ جس نے یہ عمل کیا فلیس منا فلیس منی اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں یا اس شخص کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں کل 14 باتیں ہیں 14 احادیث ہیں جس کے اندر حضور علیہ السلام نے ان اعمال کے ارتکاب کرنے والے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں یا یوں فرمایا کہ اس شخص کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں یہ بہت بڑی بات ہے کہ حضور کے جن کی شفاعت کے ہم سب محتاج ہیں اور حضور ایسے شخص کے بارے میں کہیں کہ اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں یا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں تو اس کا مطلب اس آدمی کا ایمان خطرے میں ہے اس آدمی کا ایمان خطرے میں ہے یہ آدمی اپنے ایمان کی فکر کرے اور اگر اس عمل کے اندر مبتلا ہے تو فوری طور پر اس عمل سے اپنی جان چھڑائیں چنانچہ ان 14 کاموں میں
پہلی بات جو حضور نے ارشاد فرمائی لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ, آپ نے فرمایا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں کہ جو شخص مصیبت کے وقت میں, پریشانی کے وقت میں اپنے رخسار کو پیٹھے, پریشانی کے وقت میں وشق الجیوب اپنا گریبان پھاڑے, اپنا سینہ پھاڑے, ودعو بدعو الجاہلیہ اور جاہلیت کے لوگوں کی طرح پکار شروع کر دے, لیس منا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اسلام صبر کا حکم دیتا ہے, اسلام صبر کی تلقین کرتا ہے کہ پریشانی بھی آ جائے, مصیبت بھی آ جائے, گھر کے اندر کسی کا انتقال بھی ہو جائے, کوئی بڑے سے بڑا حادثہ بھی ہو جائے, تو اسلام کہتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ پڑھو اور صبر کرو. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, اس لیے کہ صبر کرنے والوں کو اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت کے اندر داخل کرے گا. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, اللہ تو صبر کرنے والے لوگوں کے ساتھ ہے, صبر کرنے والے لوگوں کے ساتھ اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے. اسلام ہمیں ان باتوں کا حکم دیتا ہے, نہ کہ ان باتوں کا حکم دے کہ پریشانی کے وقت میں اپنے چہروں کو ماریں, پریشانی کے وقت میں اپنا گریبان کھولیں, اپنا سینہ کھولیں. اسلام جاہلیت کے ان کاموں کی نفی کرتا ہے. حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہا صحابیہ ہے, غزوہ احد میں ان کے خالو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہوئے اور یہ آ رہی تھیں احد کے میدان کی طرف. لوگوں نے, واپس آنے والے لوگوں نے کہا آپ کے خالو شہید ہو گئے. یہ خاموش رہی, صبر کیا. تھوڑا سا آگے آئی, آپ کے بھائی بھی شہید ہو گئے, صبر کیا. تھوڑا سا آگے آئے, آپ کے شوہر بھی شہید ہو گئے, تو تھوڑی سی چیخ ماری اس خاتون نے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچی تو حضور نے فرمایا اس عورت نے اپنے خالو اور بھائی کی شہادت میں صبر کیا, شوہر کی شہادت میں تھوڑی سی تکلیف زیادہ ہوئی, لیکن پھر بھی اس نے صبر کیا, اللہ اسے پھر بھی اجر عظیم عطا فرمائے گا. صحابہ تو صبر کرنے والے لوگ تھے. ایک اور صحابیہ کے بارے میں آتا ہے, حضرت زینب بنت سلمہ رضی اللہ عنہ, واقعہ حرہ ایک واقعہ ہوا اور اس عورت کے, اس صحابیہ کے دو نوجوان بیٹے تھے اور دونوں کے دونوں اس واقعے کے اندر شہید ہو گئے. اس عورت کو علم ہوا تو اس نے کہا میں اللہ کی رضا پہ صبر کرتی ہوں. ایک اور خاتون ہے, صحابیہ ہے, حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ, جو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کی اہلیہ ہے. ان کے یہاں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر پہ جانے لگے تو بیٹے کی ولادت ہوئی اور بیٹا بڑا ہو گیا, کچھ سالوں کا ہو گیا. جب وہ سفر سے واپس آ رہے تھے, جس دن وہ واپس آ رہے تھے اسی دن اس چھوٹے بچے کا انتقال ہو گیا اور یہ بچہ فوت ہو گیا. لیکن اس خاتون کی ہمت کو ذرا دیکھیے, اس خاتون نے اپنے بچے کو چارپائی پہ لٹایا اور اسے کفن بھی پہنا دیا, چادر اس کے اوپر ڈال دی کہ شوہر آ رہا ہے تو میں یہ غمناک خبر سے اپنے شوہر کا استقبال نہیں کروں گی اور یہ خبر اپنے شوہر کو نہیں بتاؤں گی. یہ بچہ اسی طرح چارپائی پہ لیٹا ہوا ہے. اس خاتون نے اپنے شوہر کی خدمت کی, اسے کھانا کھلایا. رات کے وقت یہ دونوں آپس میں بھی لیٹے رہے. تہجد کے وقت میں اس خاتون نے اپنے شوہر سے بڑی عجیب بات کی کہ بتاؤ تو صحیح, اگر کوئی شخص کسی کو امانت دے اور امانت دینے کا وقت آئے اور وہ مالک کہے مجھے میری امانت واپس کی جائے, تو سامنے والا انکار کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا انکار نہیں کر سکتا, وہ مالک ہے اور اسے حق ہے اپنی چیز واپس لینے کا. کہا اسی طرح اللہ نے ہمیں ایک امانت دی تھی اور یہ امانت اللہ نے واپس لے لی, اور میں نے آپ کو پہلے نہیں بتایا, اور صرف اس وجہ سے نہیں بتایا کہ آپ آتے ہی پریشان نہ ہو جائیں. ایسی عورتیں بھی گزری ہیں. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں فجر میں حاضر ہوئے, اس بچے کی نماز جنازہ پڑھائی اور حضور علیہ السلام کو یہ سارا واقعہ سنایا. حضور علیہ السلام نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اللہ نے تمہارے ملاپ میں برکت رکھی ہے اور اس برکت کی وجہ سے اللہ نے انہیں ایسا بیٹا عطا کر دیا کہ جس کی آگے بہت ساری پھر اولادیں ہوئی. تو ایسے بھی لوگ اس وقت گزرے اسی ہماری امت میں کہ بڑے سے بڑے غم ان پر آئے, بڑے سے بڑی پریشانیاں ان پر آئیں, لیکن انہوں نے صبر کے دامن کو نہیں چھوڑا اور صبر کے اس حد کو تجاوز نہ کیا کہ اللہ ہم سے راضی رہے, اللہ ہم سے ناراض نہ ہو. ایک عورت آئی حضور علیہ السلام کی خدمت میں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایک بیماری ہے. محدثین نے لکھا مرگی کی بیماری تھی, اور جب اس بیماری کا دورہ آتا ہے تو میں زمین پر لیٹ جاتی ہوں, میری حالت غیر ہو جاتی ہے. آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ اللہ میری یہ بیماری دور کر دے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تو چاہتی ہے تو میں تیرے لیے دعا کروں, اللہ اس بیماری کو ختم کر دے گا, اور اگر تو چاہتی ہے تو یہ بیماری رہے اور اس بیماری کے بدلے صبر کرے تو, اور اس صبر کی وجہ سے اللہ تجھے جنت عطا کرے. اس خاتون نے کہا, چونکہ آخرت کی فکر تھی ان حضرات میں, کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں صبر کرنا چاہتی ہوں, میں جنت حاصل کرنا چاہتی ہوں, لیکن صرف اتنی سی بات ہے, آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ جب یہ بیماری کا دورہ آئے تو میرا ستر نہ کھلے, میری بے پردگی نہ ہو. حضور نے اس کی دعا کی کہ اس کی بے پردگی نہ ہو, لیکن صبر کیا اور حضور نے فرمائے صبر کے بدلے اللہ تمہیں جنت عطا فرمائے گا. تو اللہ نے ہمیں صبر کا حکم دیا, بے صبری سے ہمیں روکا گیا. عموماً گھروں کے اندر خواتین جب اس طرح کے معاملات حادثات ہو جاتے ہیں تو بے صبری کا مظاہرہ کرنے لگ جاتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ جس طرح ہم صبر کریں اپنی خواتین کو بھی ان باتوں کی تلقین کریں کہ حضور نے فرمایا ان چیزوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. دوسری بات فرمائی من حمل علینا السلاح فلیس منا, جو ایک مسلمان پہ اسلحہ تان دے, ایک مسلمان پہ اسلحہ پکڑ لے, حضور نے فرمایا فلیس منا, اس شخص کا بھی ہم سے کوئی تعلق نہیں. اسلام تو حکم دیتا ہے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی رہیں, اسلام اس چیز کا حکم نہیں دیتا کہ مسلمانوں کے خلاف تم مسئلہ اٹھاؤ. اس چیز سے اسلام روکتا ہے, اسلام اس چیز کا حکم نہیں دیتا. اسلام تو اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ مسلمانوں کی مدد کرو, ان کے دست بازو بنو. اگر کوئی مسلمانوں پر ہی اسلحہ تان دے اور اپنے بھائیوں کے سامنے بالمقابل کھڑا ہو جائے تو اس چیز سے شریعت نے روکا اور فرمایا فلیس منا, اس آدمی کا بھی ہم سے کوئی تعلق نہیں. تیسری بات ارشاد فرمائی من علم الرمی من علم الرمی ثم ترکہ فلیس منا, جس نے تیر اندازی سیکھی اور پھر اس کے بعد اس نے چھوڑ دیا, حضور فرمائے فلیس منا, اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اس کا مطلب یہ کہ ایک آدمی جہاد کی ٹریننگ حاصل کرے اور ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد اس کو بالکل چھوڑ دے, اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. شریعت کہتی ہے کہ ہر وقت جہاد کے لیے تیار رہو, کسی بھی کافروں کا حملہ ہو سکتا ہے, ہر وقت اپنے آپ کو مستعد رکھو, کسی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. شریعت ہمیں ان باتوں کی تلقین کرتا ہے, شریعت ان چیزوں سے ہمیں روکتا ہے. آپ نے فرمایا جو طاقتور مومن ہے وہ کمزور مومن سے بہتر ہے, طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے, اس لیے کہ طاقتور آدمی اپنے آپ کو تیار رکھے گا اور کسی بھی وقت جہاد کے لیے تیار رہے گا. تو حضور نے فرمایا کہ جہاد کی تربیت حاصل کی اور پھر اس کو چھوڑ دیا, اس شخص کا بھی ہم سے کوئی تعلق نہیں. حضور نے چھوٹی بات ارشاد فرمائی الوتر حق الوتر حق فمن لم یوتر فلیس منا, تین دفعہ فرمایا الوتر حق فمن لم یوتر فلیس منا,
الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا. فرمایا کہ وتر کی نماز یہ ضروری ہے اور جو شخص عشاء تو پڑھتا ہے وتر کی نماز چھوڑ دیتا ہے فلیس منا, تو حضور فرما رہے ہیں اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اگر کوئی شخص عشاء کی نماز پڑھ لے لیکن وتر نہ پڑھے تو اس کی یہ نماز مکمل نہیں ہوتی. اگر کوئی شخص عشاء کی نماز اس کی قضا ہو جائے تو جب وہ عشاء کے فرض پڑھے گا تو ساتھ میں وتر کی نماز بھی ادا کرے گا. اسی لیے سفر کی حالت میں بھی وتر کی نماز آپ پہ اس کی چھوٹ نہیں ہے. آپ اگر سفر کی حالت میں ہیں تو سفر کی حالت میں بھی آپ نے عشاء کے ساتھ وتر کی نماز پڑھنی ہے. اس لیے کہ یہ وتر واجب ہے, یہ سنت نہیں ہے, آپ نے اسے پڑھنا ہے. تو الوتر حق فمن لم یوتر, تو جو شخص وتر کی نماز کو چھوڑ دے حضور فرما رہے ہیں اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. حضور نے پانچویں بات ارشاد فرمائی, لیس منا من خبب امرأة علی زوجها او عبدا, کہ جو شخص شوہر کو عورت کے خلاف بڑکائے یا مالک کو اس کے غلام کے خلاف بڑکائے حضور فرما رہے ہیں اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. جو شخص شوہر کو عورت کے خلاف بڑکائے یا مالک کو غلام کے خلاف بڑکائے لیس منا, اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. آج آپ معاشرے میں دیکھیں کہ کہیں پر اگر گھریلو فساد ہو رہا ہو تو تیسرے اس کا فائدہ اٹھا دیتے ہیں, آتی سے آ کے کوشش کرتے ہیں کہ ان کے معاملات خراب سے خراب تر ہو جائے, یہاں کی بات وہاں, وہاں کی بات یہاں, اور دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف اور بڑھکاتے ہیں حالانکہ معاملہ کچھ بھی نہیں ہوتا, اور معاملہ آتے آتے طلاق تک اس کی نوبت آ جاتی ہے. معمولی سے اختلاف وہ طلاق کی شدت اختیار کر لیتا ہے. حالانکہ اب غض المباحات الی اللہ, الطلاق اللہ کو سب سے زیادہ مبغوض حلال چیزوں میں وہ طلاق ہے. طلاق حلال ہے لیکن اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ عمل ہے. آپ نے فرمایا کہ جو شخص طلاق دے اہتز عرش الرحمن, اللہ کا عرش ہل جاتا ہے طلاق کی وجہ سے. یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے. ایک روایت میں آپ نے فرمایا شیطان روزانہ اپنا تخت بچھاتا ہے اور شیطان کے چیلے ہوتے ہیں مختلف کاموں کی طرف جاتے ہیں. ایک سے پوچھتا ہے تو نے کیا کیا, میں نے یہ عمل کیا, میں نے آج لوگوں کو نماز سے روکا, میں نے آج کسی سے جھوٹ کہلوایا, آج ایک کو سود کے کام پہ لگا دیا, آج ایک سے رشوت دلوا دی. ایک آتا ہے وہ کہتا ہے آج میں نے پتہ ہی کیا کیا, آج میری وجہ سے ایک گھر ٹوٹ گیا اور میری وجہ سے شوہر نے طلاق دے دی. تو روایات میں آتا ہے شیطان اس اپنے چھوٹے چیلے کو کندھے پہ بٹھاتا ہے اور بٹھانے کے بعد اسے خوشی کے مارے گماتا ہے کہ تو نے اچھا کام کیا, باقیوں نے اتنے بڑے کام نہیں کیے, جو کام تو نے کیا وہ سب سے بڑا کام کیا. اللہ بھی اس سے ناراض ہوتا ہے. تو ایک انسان اگر کسی شوہر کو عورت کے خلاف بڑکا دے اور اس کے دل میں ایسی باتیں ڈال دیں تو اللہ کو یہ بات پسند نہیں. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس منا, اس آدمی کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, اس آدمی کا کوئی تعلق نہیں ہم سے. ہمیں شریعت نے معاشرت کا حکم دیا, اچھے اخلاق کا حکم دیا, اس بات کا حکم دیا کہ ہم جوڑ پیدا کریں, ہم توڑ پیدا نہ کریں. سب سے بہترین آدمی وہ ہے کہ جو جوڑ پیدا کرنے والا ہوں. یہاں تک کہ شرع نے یہ بھی کہا اگر آپ کے جوڑ کی وجہ سے معمولی جھوٹ آپ کی زبان سے نکل جائے اور اس نیت سے کہ ان دونوں کے درمیان اس جھوٹ سے جوڑ پیدا ہو جائے گا تو شریعت اس جھوٹ کو بھی جائز قرار دیتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دونوں آپس میں جڑ جائیں گے اور ان دونوں کا آپس میں ملاپ ہو جائے گا, ان دونوں کا آپس میں صلح ہو جائے گا. شریعت اس بات کو پسند کرتی ہے. تو یاد رکھیے لیس منا, آپ نے فرمایا اس آدمی کا ہم سے کوئی تعلق نہیں کہ جو شوہر کو عورت کے خلاف بڑکا دیں یا اسی طرح مالک کو غلام کے خلاف بڑکا دیں, اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. حضور نے چھٹی بات ارشاد فرمائی, فرمایا لیس منا من دعا الی عصبیہ,
وليس منا من قتل على عصبية وليس منا من مات على عصبية کہ اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں جو عصبیت کی طرف بلائے یا عصبیت پر مر جائے یا عصبیت کی بنا پر لڑائی کرے اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں عصبیت کسے کہتے ہیں قومیت کو کہتے ہیں قومیت کو کہتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ آپ کے قوم کے اس بندے نے غلط کام کیا آپ کو پتا ہے کہ اس نے ظلم کیا اس کے باوجود آپ اپنے اس بندے کے ساتھ کھڑے حضور فرما رہے اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں آپ کو چاہیے آپ حق بات کریں آپ کو چاہیے آپ اپنی زبان سے اس مظلوم کا ساتھ دیں ظالم کا ساتھ نہ دیں اگرچہ وہ آپ کے گھر کے اندر ہی کیوں نہ ہو اگرچہ وہ آپ کی قوم کے اندر ہی کیوں نہ ہو آپ اس کا ساتھ نہ دیں آج آپ دیکھیں آج اگر کہیں پر کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو ساری قوم اپنے اس قوم کے بندے کی طرف کھڑی ہو جاتی ہے جمع ہو جاتی ہے اور باوجود یہ کہ وہ غلط ہوتا ہے لیکن اپنے اس بندے کا ساتھ دیتی ہے اپنے اس بندے کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے شریعت نے ان باتوں سے ہمیں روکا ہے اور حضور فرما لے لے سمنا اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں اللہ کے نزدیک جو پسندیدہ آدمی ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ آدمی تقوی والا لگتا ہے یہ عصبیت کیا چیز ہوتی ہے یہ عصبیت کیا بلا ہے اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ آدمی وہ لگتا ہے کہ جس کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہو جو اللہ سے ڈرنے والا ہو جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے جس کے دل میں خوف آئے یہ آدمی اللہ کو پسند ہے تو عصبیت کی بنا پر اپنی قوم کا ساتھ دینا یہ بھی حضور فرما رہے ہیں اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ساتویں بات حضور نے فرمائی من انتحب نحبتا مشہودا ولیس منا کہ جو شخص اسلحے کے زور پر مال چھین لے اسلحے کے زور پر مال چھین لے فلی سمنا یا طاقت کے زور پر کوئی جگہ پکڑ لے فلی سمنا حضور فرما رہے اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں کوئی تعلق نہیں اور یاد رکھیے حضور نے یہ بات ارشاد فرمائی یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے یہ معمولی معاملہ نہیں ہے اسے معمولی نہ سمجھا جائے کہ آپ کو اگر اللہ نے آج طاقت دی آپ کو اللہ نے آج زور دیا تو آپ نے اپنے اس غریب کے ساتھ جو آپ کا رشتہ دار تھا زیادتی کر لی اس لیے کہ اس کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا اور آپ کے ساتھ سب کھڑے اور آپ نے ظلم کر دیا اللہ کی دیر ہے اندھیر نہیں ہے ایک شخص کا انتقال ہوا تو انتقال کے بعد کسی اللہ والے نے اسے خواب میں دیکھا بھائی اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا وہ کہنے لگا کہ میں تو عذاب کے اندر ہوں عذاب کے اندر ہوں بھائی کس بات کی وجہ سے عذاب میں ہوں کا ایک سوئی میں نے کسی سے لی تھی اور لینے کے بعد اسے واپس نہیں کی اس سوئی کی وجہ سے اب تک میں عذاب بھگت رہا ہوں ایک اور اللہ والے نے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص بڑا نیک تھا لیکن خواب میں دیکھا وہ عذاب کے اندر جل رہا ہے بھائی کیا ہوا آپ سے کون سا ایسا گناہ ہوا کہ جو آپ عذاب کے اندر جل رہے ہوں کہنے لگے کہ میں جب ایک لکڑیاں جمع کرتا تھا اور مزدوری کر کے وہ لکڑیاں جمع کر کے اس کے بعد اس کے مالک تک پہنچاتا تھا ایک دن اسی طرح لکڑیوں کا گٹھا میرے کندھے پہ تھا اور جمع کرتے کرتے جب میں اسے لانے لگا تو راستے میں لکڑی کا چھوٹا سا تنکا میں نے توڑا اور دانتوں میں خلال کرنے لگا اور ظاہر ہے وہ مالک کو نہیں پتا میں نے چھوٹا سا ٹکڑا اس میں سے توڑا ہے اور دانتوں کا خلال کیا تو ظاہر ہے خلال کرنے کے بعد میں نے اسے پھینک دیا اللہ کی بارگاہ میں اس کی بھی معافی نہیں ہوئی کہ بغیر پوچھے ایک آدمی کا آپ نے مال لیا اور اسے بھی نہیں بتایا اور اس کی وجہ سے 70 سال سے میں عذاب کے اندر مبتلا ہوں یاد رکھیے یہ معمولی باتیں نہیں ہیں حضرت عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں حضرت عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ مروہ ایک شہر تھا وہاں کی طرف سفر کیا اور سفر کرنے کے بعد وہاں لوگوں سے ملے کچھ لکھنا تھا تو اس زمانے میں لکڑی کے قلم ہوا کرتے تھے لکھنے کے بعد وہ غلطی سے قلم اپنی جیب میں رکھ کے لے آئے مروہ سے شام لے آئے کافی لمبا سفر ہے جب شام پہنچے اور انہیں علم ہوا یہ قلم تو فلاں آدمی کا اور یہ میں لے آیا ہوں غلطی سے
تو انہوں نے شام سے پھر مروہ کا سفر کیا, شام سے پھر مروہ کا سفر کیا. اب تو آسانیاں, اس زمانے میں تو آسانیاں نہیں تھیں, سہولتیں کم تھیں. شام سے پھر مروہ کا سفر کیا, یہ قلم لوٹانے کے لیے کہ اگر ایسا نہ ہو یہ قلم میرے پاس نہیں گیا تو اللہ کی بارگاہ میں مجھے اس پہ پکڑنا ہو اور اس قلم کو واپس ان کے مالک تک پہنچا دیا. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت کو اللہ نے مال و دولت اور تجارت سے بھی نوازا تھا. تو شروع میں تجارت کیا کرتے تھے, تو ایک شخص آیا اور ان کے کپڑے کا کام تھا, اور کپڑے کا انہوں نے ان سے سودا کرنے کی بات کی اور کہا کہ اتنے میں آپ یہ مجھے دے دیں. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا مجھے آج سونے کا موقع دے, سوچنے کا موقع دے دیں, میں آج سوچتا ہوں کل آپ کو بتاؤں گا. یہ آج سوچنے لگے, تو جیسے سوچنے لگے اگلے دن ایک اور پارٹی آئی اور کہنے لگی آپ اس کے دام 10 گنا ہم سے زیادہ لے لیں, لیکن آپ یہ ہمیں دے دیں, اس شخص کو نہ دیں, آپ ہمیں دے دیں. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا نہیں, جس آدمی سے پہلے بات کی ہے اور سوچنے کا میں نے اس سے ٹائم لیا ہے اور ابھی ریٹ بھی طے نہیں ہوا لیکن میں نے اس سے بات تھوڑی سی کر لی ہے, لہٰذا میں اسی کو پہلے بلاؤں گا اور بلانے کے بعد جو اس کے مارکیٹ ریٹ ہے اسی کے مطابق میں اسے دوں گا, اس سے زائد میں نہیں دے سکتا. یہ حضرات حقوق العباد کا بہت خیال رکھنے والے تھے. آج تو بیانہ بھی لے لیتے ہیں اور اس کے بعد کسی نے اور زیادہ لگا دیے تو اسے کہتے ہیں ہم بیچ ہی نہیں رہے, اسے بیانہ بھی واپس دے لیتے ہیں. آج تو ہماری نیتیں اتنی خراب ہو چکی ہیں, لیکن وہ حضرات ان چیزوں کا خیال کیا کرتے تھے. تو یاد رکھیے یہ حقوق العباد کا معاملہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم سمجھ رہے ہیں کہ جو آیا جس کی چیز آئی ہم نے اٹھا کے رکھ لی اور دیکھی جائے گی. آپ نے فرمایا جس آدمی نے کسی کے زمین پر ناحق غصب کر لیا اور کسی کے زمین کا تھوڑا سا ٹکڑا بھی اس نے لے لیا, اپنی جگہ کے اندر شامل کر لیا یا اس میں قبضہ کر دیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ زمین 7 توق اس زمین کا 7 گنا کر لو, یہ اس کی گردن میں کل قیامت کے دن ڈالی جائے گی. اب وہ زمین کتنی ہوگی, اب اس کا 7 گنا اور کر لو, یہ اس کی گردن میں کل قیامت کے دن ڈالی جائے گی. اور اسے کہا جائے گا کہ دنیا کے اندر تم نے یہ ظلم کیا, آج فذوقوا ما کنتم تعملون, اب ان عذاب کو چکھو جو تم نے دنیا کے اندر کیا. تو ہمیں ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے اور خاص طور پر وہ باتیں کہ جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لوگوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. 7 ہم نے آج ذکر کی کہ 7 قسم کے یہ لوگ ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, اور 7 انشاءاللہ آنے والے جمعے میں عرض کریں گے کہ جن کے بارے میں حضور کا پاک ارشاد ہے کہ ان لوگوں کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.